نیو کراچی میں عائشہ قتل کیس میں پولیس کی ابتدائی رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق امتیاز نے سال بھر پہلے عائشہ سے دوسری شادی کی۔ شادی کے بعد امتیاز نے عائشہ کے گھر والوں سے 2.5 لاکھ روپے وصول کیے۔ ادھر ایس پی نیو کراچی ڈاکٹر رضوان کے مطابق عائشہ کی موت دم گھٹنے سے ہوئی۔ مقتولہ کے جسم پر تشدد کے نشانات بھی پائے گئے ہیں۔ تاہم پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد ہی موت کی وجہ کا تعین ہو سکے گا۔ مبینہ طور پر بیوی کو قتل کرنے والے امتیاز اور دیگر کے خلاف مقدمہ سر سید تانے میں درج کیا جا چکا ہے۔ تاہم سسرالیوں نے عائشہ پر خودکشی کرنے کا الزام لگایا ہے۔